ساجد پی بنوئی چھڑاتے فائن با فائن بچے گئی ہو میکی نوار دفع ہے سفیان فیان سفیان بچا گئی جا فاتح مدے ایمان کے نام آستا ہے مون بزد سامان لگے بابا جی بچے میں جان بچے ہو سیاد بچ بول پہلے نہ بلتا جی بڑا مجھوں کا مجھا جی ہاتھ پہ آگیا جی ساجد مالک پی بنوئی پہلان جگیر صاحب نے نام لیا جی جگیر صاحب یکی نکی چکا سامان ڈالو یہ اس لیے کیا سے آپ چھڑا جی بس بچی بچی دینا دینا مجھے دینا بس یاد بڑا خوبصورت اور ماشرہ جی بڑا خوبصورت اور ساتھ جی شاباش توجہ فرمو جناب بول اچھا دو میرے نام جیتا دو نور بچتا اللہ